अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उसने मेरी इस हरकत को नोट कर लिया था। उसने फौरी ही दुपट्टे की तरफ देखा तो जो अब सरक कर ज़मीन पर गिर चुका था। इकरा ने बहुत टाइट पजामा पहना था। मैंने आहिस्ता से उसके पैरों से झील निकाली और उससे कहने लगा कि इकरा, तुम्हें पता है, मुझे लड़कियों के पैर बहुत अच्छे लगते हैं, और ख़ास करके खूबसूरत लड़की जैसा कि तुम हो। अब मैंने उसके दोनों पैर अपने हाथों में ही ले लिए थे और उन्हें छूने लगा। मैं महसूस कर रहा था कि जैसे ही मैं इकरा के पैरों को अपने गर्म होंठों से छू रहा था, इकरा पर एक अजीब सी कैफियत जाहिर होने लगी थी। फिर मैंने आहिस्ता से इकरा के मोबाइल को बिस्तर पर लिटाया। ऐसे उसके मोबाइल का अब पूरी तरह से मेरे सामने कवर हट चुका था, जिसमें सबसे पहले उसके बैंगन थे, जो इसके वजूद से सबसे ज़्यादा मुझे पसंद थे। फिर मैं आहिस्ता से और उसके करीब हुआ और उनको अपने हाथों में पकड़ने लगा और इकरा से कहने लगा कि इकरा, तुम्हें कैसा महसूस हो रहा है। इकरा अब बिल्कुल मदहोश हो चुकी थी। अब तो सिर्फ मेरे हाथ रखने की ही देर थी। जैसे इकरा बिल्कुल तैयार बैठी थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता से मैंने इकरा के मोबाइल को कैसे आज़ाद किया और डाइनिंग टेबल से तेल की बोतल उठा ली और उसके पैरों के मसाज करने लगा। इकरा अब काफ़ी अच्छा महसूस कर रही थी। यूं मालूम हो रहा था जैसे उसे बहुत सुकून मिल रहा था। फिर मैं उससे कहने लगा कि सारा दिन काम करती हो, थक जाती होगी, तुम्हें भी खिदमत की ज़रूरत होगी, मगर तुम्हारा यहाँ ख्याल करने वाला मेरे अलावा और कोई भी नहीं है। फिर मैंने आहिस्ता से पूरी इकरा पर हर्बल की बोतल लगाकर उसे आहिस्ता आहिस्ता से उसको सुकून देने लगा था। जैसे इकरा को अब बहुत सुकून महसूस हो चुका था। अब तो बस मुझे जो भी करना था बहुत जल्दी करना था, क्यों ना कि रात के 2 बज चुके थे और इकरा भी अपने बिस्तर से गायब थी। अगर इसी दौरान अम्मी की आंख खुल जाती तो वो फौरी इकरा को ढूंढती हुई मेरे कमरे में आ जाती, और फिर जो मेरी शामत आ जाती, इसे तो हम दोनों ही फेस न कर पाते। मुझे ये भी डर था कि कहीं अम्मी या निम्रा उठकर न आ जाए, इसीलिए मैंने अपने काम को जल्दी जल्दी से सर अंजाम देने का सोचा। फिर मैंने इकरा से कहा कि अगर तुम कहो तो मोबाइल के पीछे भी लगा दूं। फिर उसने कहा कि हाँ भाई, मुझे बहुत थकन का एहसास हो रहा है, आप प्लीज़ मेरी थकन दूर कर दें। फिर मैंने इकरा के इंजन में भी तेल लगाना शुरू किया और छोटू के सर पर भी तेल लगा दिया। छोटू भी अब पूरी तरह से होश पर था। फिर मैंने इकरा के ऊपर ही छोटू को लिटा दिया और आहिस्ता आहिस्ता करके इकरा के पीछे लगाया। फिर मैं इकरा से कहने लगा कि थोड़ी सी तकलीफ़ होगी, मगर तुमने इसको बर्दाश्त कर लेना है। इसके बाद तुम्हारा सारी थकन उतर जाएगी और तुम सातों आसमान की सैर करोगी। फिर वो कहने लगी कि ऐसा क्यों कर रहे हो। फिर मैं उससे कहने लगा कि पगली, वैसे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा और तुम्हारे होने वाले शोहर को भी इस बात का पता नहीं चलेगा, मगर जब मेरी नज़र इकरा के गुलाबी गुड़िया पर गई तो उसके गिलास में से पानी गिरना शुरू हो गया, और इतना ज़्यादा था कि अब वो बेड की शीट भी ख़राब होने लगी थी। फिर मैं हंसकर इससे कहने लगा कि शायद तुम्हें भी बहुत ज़्यादा इसकी ज़रूरत पड़ गई है, तुमने कभी मुझ पर यह बात ज़ाहिर क्यों ना की थी। फिर वो कहने लगी कि हाँ, किस तरह से ज़ाहिर करती, मैं आपसे बहुत डरती थी, मगर मुझे मालूम ना था कि मेरा भाई मुझे इतना ज़्यादा प्यार करता है और मेरे सारी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए आमादा होगा। फिर मैंने इकरा पर सवारी करना शुरू कर दिया और मैंने अपने चार्जर को उसके मोबाइल पर रख दिया। इकरा को पहले थोड़ी सी तकलीफ़ हुई, मगर उसने अपने मोबाइल की गिरफ्त में दबा लिया था। मैं थोड़ा सा तेज़ी मचाकर उसकी तकलीफ़ को फौरी से ख़त्म किया और फिर अपने काम करने में मसरूफ़ हो गया।
اب میں اقرا کی سواری کر رہا تھا۔ اقرا بھی اب اس سفر میں میرا بھرپور ساتھ نبھا رہی تھی۔ ہم دونوں جیسے ہی ساتوں آسمان کی سیر کر رہے تھے اور یہ سفر اقرا کے بغیر ناممکن تھا۔ اقرا کا کافی گلابی وجود مجھے بہت زیادہ سکون دے رہا تھا، جیسے میرے سامنے کوئی افسرہ موجود تھی۔ اتنی خوبصورت لڑکی میں نے آج تک اپنی زندگی میں پہلے کبھی بھی نہ دیکھی تھی۔ جو حسن میرے گھر میں چھپا ہوا تھا اسے میں باہر تلاش کرتا پھرتا تھا، مگر جیسے ہی اب مجھے یہ سونے کی چڑیا ہاتھ لگ گئی تھی جو روزانہ اب مجھے سکون دینے والی تھی۔ اقرا نے بہت دفعہ کہا کہ آگے والی سائٹ پر بھائی موبائل چارج کرو، مگر میں نے عقل سے کام لیا۔ میں نے پیچھے والی سائٹ سے موبائل چارج کرنا مناسب سمجھا کہ آخر یہ میری بہن ہے اور مجھے اس کی عزت کا بھی خیال کرنا تھا، مگر آگے جا کر میرا یہ خیال بھی مٹی میں مل چکا تھا، کیوں نہ کہ اقرا اس قدر خوبصورت تھی کہ میں خود کو روک بھی نہ پا رہا تھا، اور اب تو اقرا سے بھی صبر بھی نہ ہو رہا تھا۔ اقرا خود ہی چھوٹو کو پکڑ کر آگے والی سیٹ پر بٹھانا چاہتی تھی، مگر میں بار بار اس کے پیچھے والی پن میں چارجر ڈالنا مناسب سمجھا۔ پھر میں اس سے کہنے لگا کہ میرا چارجر بھی بہت وقت ہے، تمہارے پاس اتنی جلدی نہ کرو۔ پھر وہ کہنے لگی کہ بھائی اب میری صبر ساری حد پار ہونے لگی ہے، آپ نہیں جانتے کہ مجھ پر کیا گزر رہی ہے، اب تھوڑی سی جلدی کریں، امی کے اٹھنے کا وقت نہ ہو جائے۔ میں نے گھڑی پر نظر دوڑائی تو رات کے 4 بج رہے تھے۔ 11 بجے کے 4 بجے کا سفر اتنا جلدی کٹ گیا تھا کہ ہم دونوں کو پتہ ہی نہ لگا تھا۔ پھر میں نے مزید تیزی دکھائی تو اقرا بھی بہت سکون کی وادیوں میں چلی گئی۔ میں نے جلدی جلدی سے اقرا کو موبائل کا کور دینے کا کہا۔ وہ بھی اب پہن کر اٹھ کر کھڑی ہو گئی تھی، مگر جیسے ہی وہ کھڑی ہوئی تو اس کے قدم لڑکھڑانے لگے۔ میں نے فوری سے اسے پکڑ لیا، سہارا دے دیا۔ پھر وہ مجھ سے کہنے لگی کہ یہ کیا کر دیا ہے آپ نے، اب تو مجھ سے بالکل بھی چلا بھی نہیں جا رہا۔ پھر میں نے ذرا سا اسے دبایا اور کہنے لگا کہ آہستہ آہستہ ٹھیک ہو جائے گا، ابھی نئی نئی سواری سیکھی ہے، پہلے پہلے قدم لڑکیوں کے لڑکھڑاتے ہیں، مگر بعد میں سب کچھ صحیح ہو جاتا ہے، فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب تم اپنی ہر ایک خواہش کا مجھ سے اظہار کرو گی، تمہیں کسی بھی چیز کی ضرورت ہو تو تم صرف مجھے ایک میسج کر دینا۔ وہ بہت ڈری ہوئی تھی اور کہنے لگی کہ بھائی پلیز آپ کو میری قسم ہے، نمرا یا امی کو اس بات کا بھنک بھی مت ہونے دینا۔ میں اس سے کہنے لگا کہ پاگل ہوں کیا اقرا کہ تم نے مجھے اتنا ہی بے وقوف سمجھا ہوا ہے کہ میں اپنے ہی راز کسی کو بتا دوں گا، اس میں ہم دونوں کا ہی فائدہ ہے، تم پریشان مت ہو، بلکہ آج کے بعد تو تمہیں کسی بھی چیز کے لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب تمہارا بھائی ہے نا تمہارا خیال رکھنے کے لیے، بس تم میرا خیال کیا کرو اور میں تمہارا خیال کروں گا۔ پھر میں نے اقرا کے موبائل کو اپنے بازو سے پکڑا، دروازے تک لانے ہی والا تھا کہ میرے دروازے پر دستک ہوئی۔ ہم دونوں بہت زیادہ خوف زدہ ہونے لگے۔ یہ یقیناً امی تھی جو ہم سے سوال کرنے والی تھی کہ اقرا اس وقت میرے ساتھ بند کمرے میں کیا کر رہی ہے۔ میں نے فوری سے کمرے کا ہلکا سا دروازہ کھولا اور ایک تیل کی بوتل بھی وہاں سے ہٹا لی، پھر جلدی جلدی سے اقرا سے کہا کہ تم پیٹ درد کا بہانہ کر کے یہاں لیٹ جاؤ۔ وہ فوری سے لیٹ گئی۔ میں نے دروازہ کھولا تو سامنے نمرا کھڑی تھی، اسے دیکھ کر تو میری آنکھ پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھی۔ پھر مجھ سے کہنے لگی کہ آپی یہاں آئی ہے،
پھر میں اس سے کہنے لگا کہ ہاں، اقرا کو پیٹ میں درد ہو رہا تھا، اسی لیے اس نے مجھے اٹھا دیا۔ تمہیں کوئی کام تھا؟ پھر وہ کہنے لگی کہ نہیں، میں نے آپی کو بستر پر نہ پایا تو اسے دیکھنے کے لیے باہر آ گئی، مگر وہ واش روم میں بھی نہ تھی، اسی لیے میں نے آپ سے پوچھنا مناسب سمجھا۔ جب نمرا کمرے میں داخل ہوئی تو اقرا نے اپنی آنکھیں بند کر لی تھی۔ پھر نمرا اس سے کہنے لگی کہ آپی، آپ کو اگر پیٹ میں درد تھا تو مجھے اٹھا دیتی، بھائی کو کیوں تکلیف دی؟ پھر اس نے خماری بھری آنکھوں سے نمرا کو دیکھا، جیسے ہی اب وہ ایک جنگ فتح کر کے آئی تھی۔ پھر اس نے نمرا سے کہا کہ ہاں، میں نے سوچا کہ بھائی کے پاس پیٹ درد کی میڈیسن موجود ہوگی، اسی لیے تم لوگوں کی نیند خراب کرنا مناسب نہ سمجھا۔ وہ عجیب طرح سے ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ پھر میں نے نمرا سے کہا کہ کیا ڈھونڈ رہی ہو؟ پھر وہ کہنے لگی کہ کچھ نہیں، مجھے نیند آ رہی ہے۔ اٹھو، اسی طرح میں تمہیں اپنے ساتھ لے کر جاتی ہوں۔ اقرا آہستہ سے اٹھی اور نمرا کو تھام کر اپنے کمرے کی طرف چلی گئی۔ آج کی رات بہت زیادہ خوبصورت تھی۔ میں نے وہ حاصل کر لیا تھا جو کسی بھی لڑکے کا خواب تھا۔ اس کہانی کی اگلی قسط سننے کے لیے پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔